مطلب اچھلی ون ونے ہلی بیت پتہ بل لوگ بنے رافس کیا بنے مسئلہ کیا ہے کیوں رافس بنیں گے کیا اہل بیت رافسیوں کے گھر کے ہیں وہ مسئلہ نہیں ہے مسئلہ یہ ہے سنیوں نے وقت پر اہل بیت کا تعارف نہیں کرایا ہم نے اہل بیت کو چھوڑا جبکہ صحابہ ہماری ایک آنکھ ہے اہل بیت ہماری دوسری آنکھ ہے بلکہ شبانت سدین کے دشمن پہ بھی لانت فاروق اعظم کے دشمن پہ بھی لانت عثمان غنی کے دشمن پہ بھی لانت علی المرتضیٰ کے دشمن پہ بھی لانت حسن حسین کے دشمن پہ بھی لانت چیون پھٹنس تیار دپن یزیدس تمن رحمت اللہ علیہ مطلب آج چون ٹائس سجان یزیدس رحمت اللہ علیہ ون اتنی بے غیرتی کہاں سے آ گئی اہل بیت ذبح ہو رہے ہیں تو چون ون ون شمرس ون رحمت اللہ علیہ تو چون ون ون زیادس ون رحمت اللہ علیہ مطلب ان بے غیرتوں ان بدماشوں ان شرابیوں کو جرت کیسے ہو گئی حسین کے ہاتھوں پہ تلوار چلانے کی یمن وٹن پانوس نبی بوس دیمن فتائز دمن الحسین امینی ویدہ بینا موسا حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں اس کے اس کو سو دے ہیں بینا اس کے اس کا کون جوتا اور یہ من کربلا چھتا ستن ہے بے غیرتی تب کفلا دستا نہ پوچھو تمن بے غیرتی تھی گئی پوسوئی عقائد آپ کے سلامت رہے اعمال آپ کے سلامت رہے لیکن حسین جیسا نہ کوئی تھا نہ ہے نہ آئے گا عجب لڑی ہے جنگ بھی متی نے جو دل سے پوچھا بتا کہ کیا حسین ہے دھڑک دھڑک کے بول اٹھا صدا صدا حسین ہے شان اہل بیت دیکھ سبھی کے سب مثال ہے کوئی نہیں حسین سا حسین بس حسین ہے عمر سے چل عمیر تک بشر سے چل بشیر تک سبھی بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے وہ اس سے بڑھ کے جیت کیا حسین ہے تھا ہے رہے گا یزید تھا حسین ہے یزیدیت مرد آباد بلائی لگو زور ونی یزیدیت مرد آباد شمر لعین مرد آباد زیاد مرد آباد حسینیت زندہ تھی حسینیت زندہ ہے حسینیت زندہ رہے گی ہاں حسینیت یہ چن مناؤ نک دو سیرت بیان کرو حسین سن کر رہے تعارف حسین کی جنگ کیا تھی یزید شراب پیتا تھا حسین نے تلوار کو بلند کیا جو آج شرابی ہوگا اسے اور کربلا کے میدان کا کوئی تعلق نہیں ہے حسین نے کربلا کے میدان میں زیر خنجر بھی سجدہ نہیں چھوڑا بینما جنت کربلا سن تعارف نہیں کہا کربلا کی جنگ صرف یزید کے خلاف نہیں تھی بلکہ یزید نے ایک تحریک اٹھائی تھی بینمازی کی ایک تحریک تھی شراب کی ایک تحریک تھی قتل عام کی ایک تحریک تھی اللہ کی بغاوت کی ایک تحریک تھی نبی کی بغاوت کی آج بھی جو اللہ کی باغی ہے نبی کا باغی ہے نمازوں سے دور ہے شراب کا عادی ہے سود خوری میں مبتلا ہے اس کے لیے بھی کربلا کا جنگ ہے اس کے لیے بھی حسین کی تلوار ہے بہرحال میرے جگر گوشا وقت ووت انشاءت تھی یاد اہل بیت ہن تعارف کرنا یوں لیکن کہیں ایسا نہ ہو لوگ اہل بیت کی محبت میں ایسا کلو کرے انہیں خدا بن بیٹھے حقیقی تعارف کرنا یوں کچھ اس علماء درخواست کرن میڈیا کے وساطت سے ابھی بھی موقع ہے اگر میں تو خفت کروں میں دیو تو ڈانٹ بڑے علماء چھس بہ کرن گزارش مو دبانا اہل بیت ان حقیقی تعارف کرنا یوں لکن ونو اہل بیت ان تعارف کہیں ایسا نہ ہو پھر پچھتاوا ہوگا ہاں چھوٹا منہ بڑی بات بیک اٹھ پر غلطی منظرش لیکن جرت سان جرت چس کر علماء کرام چاہے بریلی مکتب فکر چھ
چاہے اہلی اس مکتب فکر چھا چاہے جماعت اسلامی میں سچا تعلق تھاون چاہے دیوبندی حضرات چھا اہل بیت کا تعلق سٹیج سٹیج پہ کھلی کھلی میں کرو کوچے کوچے میں حضرت علی حسین کا نام بلند کرو صحابہ کا نام بلند کرو تاکہ نہ صحابہ پہ کوئی گمراہ ہو جائے نہ اہل بیت پہ کوئی گمراہ ہو جائے لوگوں کو بتاؤ اگر اہل بیت ایک کشتی ہے اس میں چڑھ کے نجات ملتی ہے اس کشتی کو چلانے کے لیے لائٹ کی ضرورت ہے وہ تارے صحابہ ہے نہ ہم کشتی اہل بیت کو چھوڑ سکتے نہ ہم تارے صحابہ کو چھوڑ سکتے صحابہ بھی جان ہے اہل بیت بھی جان ہے